If you say that Jesus is God because he had no father, in that context, according to the Qur'an and according to your Bible, Adam, peace be upon him, had no mother and father. That makes him a greater God. Yes, I am convinced of that, but I want to clarify his position in Islam. I have many things to say unto you, but he cannot bear them now. For he, when the Spirit of truth shall come, he shall guide you unto all truth. He shall not speak of himself, all that he hears shall he speak. He shall glorify me. Now this prophecy refers to no one but Prophet Muhammad, peace be upon him. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, दीन दुनिया चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जीसस की पैदाइश को लेकर मुसलमानों और ईसाइयों के दरमियान तनाज़ा आज का नहीं बल्कि सदियों से चलता आ रहा है। जीसस को खुदा समझने वाले अपनी आखिरत को खराब करने पर तुले हैं और मुसलमान उनको जहन्नुम की आग से बचाने के लिए कोशां रहते हैं। कभी हक की जीत होती है तो कभी बातिल अपनी हठ धर्मी पर कायम रहता है, मगर इसके बावजूद हक व बातिल की ये जंग जारी रहती है। नतीजे की परवाह किए बगैर अल्लाह ताला का पैगाम पहुंचाने के लिए इसके बंदे सरगर्दा रहते हैं। ऐसे ही एक मुसलमान डॉक्टर जाकिर नाइक भी हैं, जिन्होंने न जाने कितने ईसाइयों को जहन्नुम का ईंधन बनने से बचाया और इन्हें सीधे रास्ते की तरफ लौटाया है। यहाँ भी दुबई में एक लेक्चर के दौरान डॉक्टर जाकिर नाइक से एक ईसाई शख्स की मुलाकात हुई, जिसने उनसे यही बात की और जीसस के मकाम से मुताल्लिक बात की। वो शख्स ये मानने को तैयार नहीं था कि जीसस पैगम्बर से कुछ बढ़कर नहीं हो सकते, इसलिए वो बार बार अपनी बातों में इस चीज की तरफ तवज्जो दिला रहा था और बार बार अपना एक ही सवाल रख रहा था। मगर डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने बुरा मनाने की बजाय इसकी बातों के तमाम जवाब बड़ी खंदा पेशानी से दिए और उसको नसीहत भी की। क्या यह नौजवान इस्लाम से कायल होकर मुसलमान हुआ या नहीं, ये जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाज़मी देखिएगा। पहले हम आपको इसका सवाल सुनाते हैं और फिर डॉक्टर जाकिर नाइक का जवाब भी बड़ी तफसील के साथ आसान जबान में समझाते हैं। नाज़रीन, इस नौजवान ने माइक पर आकर कहा कि मेरा नाम रेयान मूसा है, मैं ईसाई हूँ और मैं इंजीनियरिंग का तालिब इल्म हूँ। मेरा सवाल ये है कि इस्लाम के मुताबिक हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पैगंबर थे, दोनों ही बरगजीदा बंदे थे, मगर जीसस की पैदाइश गैर फितरी थी और वो कभी मरे भी नहीं और उन्होंने कयामत के नजदीक दज्जाल के खिलाफ भी एक बड़ा अहम किरदार अदा करना है। क्या आपको नहीं लगता कि अल्लाह ताला ने उनको ये इजाफी किरदार और खूबियाँ दी हैं तो वो पैगंबर से कुछ बढ़कर हैं? My name is Ryan Moses, a Christian by faith, and I am a student of engineering. My question, sir, is according to Islam, both Jesus and Muhammad were prophets. But Prophet Isa, besides his miracles, had an unnatural birth and never died, according to Islam. Besides, he has a prominent role to play in the day of judgment against Dajjal. Don't you think this special preference given to him by Allah makes him more than just a prophet? डॉक्टर जाकिर नाइक ने रेयान का सवाल बड़े तहम्मुल से सुना और फिर उतनी ही बुर्दबारी से इसका जवाब देना शुरू किया। उन्होंने कहा कि मैं इसके सवाल का जवाब दूंगा, मगर इससे पहले मैं ये वाजे करना चाहता हूँ कि इस्लाम ईसाईयत के अलावा वो वाहिद मजहब है जिसमें जीसस पर ईमान लाना जरूरी है, वरना ईमान मुकम्मल नहीं होता। हम यकीन रखते हैं कि जीसस अल्लाह ताला के बरगजीदा पैगम्बर थे, वो मसीहा थे, वो बगैर मर्द की मदाखलत के पैदा हुए। उन्होंने मुर्दों को अल्लाह ताला के हुक्म से जान दी और कोड़ियों को अल्लाह ताला के हुक्म से शिफा दी। यहाँ तक तो मुसलमान और ईसाई एक साथ ही जा रहे थे, मगर रास्ते वहाँ से जुदा होते हैं जहाँ बहुत से ईसाई समझते हैं कि जीसस खुदा है। अब अगर आप कहते हैं कि जीसस इसलिए ऊंचे दर्जे पर हैं क्योंकि वो बगैर बाप के पैदा हुए, तो अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है कि बेशक ईसा की मिसाल अल्लाह के नजदीक आदम की सी है, उसे मट्टी से बनाया, फिर उसे कहा कि हो जा, फिर हो गया। अगर आप कहते हैं कि जीसस इसलिए खुदा है क्योंकि उनके बाप नहीं थे, तो कुरान पाक और बाइबल के मुताबिक तो हजरत आदम के माँ और बाप दोनों नहीं थे, तो ईसाई लॉजिक के मुताबिक तो वो जीसस से बड़े खुदा होने चाहिए। In front of Allah subhanahu wa ta'ala is the same as Adam, peace be upon him. He was made from dust and Allah said be, and he was. If you say that Jesus is God because he had no father, in that context, according to the Qur'an and according to your Bible, Adam, peace be upon him, had no mother and father. That makes him a greater God. डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि ये ना कुरान में लिखा है ना बाइबल में कि अगर किसी के माँ बाप ना हो तो वो खुदा बन जाता है। अल्लाह ताला ही खालिक है, वो इंसानों को अपनी ताकत दिखाता है। उसने माँ और बाप के बगैर हजरत आदम को पैदा फरमाया, फिर हजरत हव्वा को पैदा फरमाया और बगैर किसी औरत की मदाखलत के पैदा किया। अब आखिरी मिसाल रहती थी तो अल्लाह ताला ने बगैर मर्द के जीसस को पैदा फरमा दिया। He had an example of Adam alayhi salam, who was born without a father and mother. You have the example of Bibi Hawa, Eve, may Allah be pleased with her, who was born without any female. The last example pending was a person being born without a father, which he fulfilled
in the birth of Jesus Christ, peace be upon him. ڈاکٹر ذاکر نائک نے بتایا کہ آپ نے اپنے سوال میں جیزس کے زندہ ہونے سے متعلق بھی سوال کیا، تو اسلام میں واقعی یہی ایمان ہے کہ جیزس مرے نہیں۔ قرآن پاک میں لکھا ہے کہ ان کے یہ کہنے پر ہم نے مریم کے بیٹے مسیح عیسیٰ کو قتل کیا جو اللہ کا رسول تھا، حالانکہ انہوں نے نہ اسے قتل کیا اور نہ سولی پر چڑھایا، لیکن ان کو اشتباہ ہو گیا، اور جن لوگوں نے اس کے بارے میں اختلاف کیا وہ بھی دراصل شک میں مبتلا ہیں، ان کے پاس بھی اس معاملے میں کوئی یقین نہیں ہے، محض گمان ہی کی پیروی ہے۔ انہوں نے یقیناً مسیح کو قتل نہیں کیا بلکہ اللہ نے اسے اپنی طرف اٹھا لیا، اور اللہ زبردست حکمت والا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے اس اقدام کے پیچھے بھی حکمت ہے، اور وہ یہ ہے کہ جیزس وہ واحد پیغمبر ہیں جن کے پیروکاروں نے یہ گمان کر لیا وہ نعوذ باللہ خدا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس لیے جیزس کو اپنے پاس زندہ ہی بلا لیا تاکہ وہ دوبارہ جیزس کو بھیجیں، اور پھر جیزس اپنے پیروکاروں کے ہونے کا دعویٰ کرنے والوں کو بتائیں کہ انہوں نے کبھی خدا ہونے کا دعویٰ نہیں کیا، اور قرآن پاک میں بھی اس کا تذکرہ ہے جہاں پر ارشاد فرمایا گیا، اور جب اللہ فرمائے گا اے مریم کے بیٹے عیسیٰ، کیا تو نے لوگوں سے کہا تھا کہ اللہ کے سوا مجھے اور میری ماں کو بھی خدا بنا لو؟ وہ عرض کرے گا تو پاک ہے، مجھے لائق نہیں کہ ایسی بات کہوں جس کا مجھے حق نہیں، اگر میں نے یہ کہا ہوگا تو تجھے ضرور معلوم ہوگا، جو میرے دل میں ہے تو جانتا ہے، اور جو تیرے دل میں ہے وہ میں نہیں جانتا، بے شک تو ہی چھپی ہوئی باتوں کا جاننے والا ہے۔ یہی چیز گوسپل آف میتھیوز میں کہی گئی جہاں لوگ جیزس کو دیکھ کر کہیں گے کہ او ماسٹر، کیا ہم نے آپ کے نام پر معجزات اور کمالات نہیں کیے؟ تو جیزس کہیں گے او بدکارو، میں تمہیں نہیں جانتا، یہاں سے چلے جاؤ۔ دوسری مرتبہ جب جیزس کو نازل کیا جائے گا تو آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی کے طور پر آئیں گے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، اور قرآن پاک آخری کتاب۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں، اور قرآن پاک میں کوئی تحریف نہیں ہو سکتی۔ He will come as the ummah of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. He will come not to give any new teaching, just to testify to the followers that he never claimed divinity and he is the messenger of Allah subhanahu wa ta'ala. ڈاکٹر ذاکر نائک نے ریان کو بتایا کہ بائبل میں کوئی ایسی مستند آیت نہیں جہاں جیزس نے خود کہا ہو کہ میں خدا ہوں، یا کہا ہو کہ میری عبادت کرو تو میں ابھی اور اسی وقت اسلام قبول کرنے کو تیار ہوں۔ اگر آپ بائبل کو پڑھیں تو گوسپل آف جان میں لکھا ہے کہ میرا خدا مجھ سے بڑا ہے، وہ سب سے بڑا ہے، میں شیطانوں کو خدا کی مدد سے بھگاتا ہوں، میں خود سے کچھ نہیں کرتا، جیسا میں سنتا ہوں ویسا ہی عمل کرتا ہوں، کیونکہ اپنی خواہش سے کچھ نہیں کرتا، جو خدا کی مرضی ہے وہی کرتا ہوں، اور جو بھی یہ کہے کہ میں خدا کی مرضی پر زندگی گزارتا ہوں وہ مسلمان ہے۔ تو بائبل کہتی ہے کہ جیزس مسلمان تھے، اور یہی چیز بک آف ایکٹ میں بھی لکھی ہے، جس کا ترجمہ ہے کہ اے اسرائیل کے لوگوں، ان الفاظ کو سنو، یسوع ناصری ایک آدمی جو خدا کی طرف سے معجزات اور عجائبات اور نشانات کے ساتھ تم پر گواہی دیتا ہے، جو خدا نے اس کے ذریعے تمہارے درمیان دکھائے، جیسا کہ تم خود جانتے ہو۔ تو یہاں پر تو جیزس خود کو ایک آدمی کہہ رہے ہیں، تو پھر عیسائی کیوں ان کو خدا بنانے پر تلے ہیں؟ اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس نوجوان سے پوچھا کہ بھائی، اتنی ساری مثالیں اور اتنے سارے حوالے سننے کے بعد کیا اب تم میری باتوں سے متفق ہو؟ اس پر ریان نے کہا کہ میں نے کبھی نہیں کہا کہ جیزس خدا ہیں، بلکہ میں نے تو ان کے درجے کا سوال پوچھا تھا۔ میں ویسے اس چیز پر یقین کرتا ہوں کہ جیزس خدا نہیں تھے، مجھے صرف ان کے درجے کے بارے میں بتا دیجئے، کیا ان کا درجہ پیغمبروں میں سب سے اونچا نہ ہوا؟ ڈاکٹر صاحب نے ایک مرتبہ پھر بتایا کہ ہر مسلمان پر جیزس پر ایمان لانا لازم ہے، اگر نہیں لاتے تو وہ مسلمان نہیں کہلاتے، مگر ہم یہ یقین کرتے ہیں کہ جیزس خدا نہیں بلکہ ایک انسان اور پیغمبر تھے۔ Do you believe Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the messenger of God? I believe that Jesus Christ being a prophet was more than a prophet. That doesn't make him God, but his position is unknown. What is his exact position? He's more than a prophet, but not God. But what is his position? اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے پھر پوچھا کہ اب مجھے بتائیں کہ کیا آپ یقین رکھتے ہیں کہ جیزس خدا نہیں؟ اس پر ریان نے جواب دیا جی میں یقین رکھتا ہوں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے پوچھا مجھے بتائیں کیا آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مانتے ہیں؟ جس پر ریان نے سوال کا جواب نہ دیا بلکہ اپنی ہی الجھن لے کر دوبارہ کہنے لگا میں جانتا ہوں کہ جیزس خدا نہیں، مگر جو بھی ان میں خوبیاں تھیں وہ پیغمبر سے کچھ بڑھ کر تھے۔ ان کا اصل درجہ کیا تھا؟ وہ خدا نہیں تھے مگر پیغمبر سے بھی بڑھ کر تھے، کیونکہ وہ صرف پیغمبر نہیں ہو سکتے، کیونکہ ان کی پیدائش الگ طرح سے ہوئی۔ ان کا قیامت کے قریب بھی کردار ہے، وہ زندہ بھی ہیں مگر وہ زمین پر نہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ بھائی کیا آپ نے میرا جواب نہیں سنا؟ اگر جیزس کی پیدائش غیر فطری ہونے کی وجہ سے وہ پیغمبر سے زیادہ ہیں تو پھر کیا حضرت آدم ان سے بڑھ کر نہ ہوئے؟ کیونکہ ان کے تو نہ باپ تھے نہ ہی ماں۔ جس پر ریان نے کہا کہ آدم کی تو قدرتی موت ہوئی تھی مگر جیزس کی موت نہیں ہوئی۔ He is a prophet of God, he is a messenger. But he doesn't qualify to be a prophet because he has done like unnatural birth, unnatural death, and again day of judgment coming. Brother, did you hear my answer? If you claim that he is somewhere more than a prophet because he was unnatural born, he was born without a father, then Adam, peace be upon him, becomes a bigger
than Jesus, peace be upon him. Adam had a death, natural death. But Adam, there was no misconception amongst the followers of Adam, peace be upon him, that he claimed divinity. There's a misconception amongst the followers of Christians that they claim that he was God. That's the reason Allah kept him alive. डॉक्टर साहब के दोबारा हर चीज बताने पर रेयान को कुछ समझ आई और वो मुतमईन हो गया। डॉक्टर जाकिर नाइक ने रेयान से कहा कि अगर आप एक अच्छे ईसाई हैं, अगर आप जीसस की पैरवी करते हैं, तो फिर आपको बाइबल पढ़कर इसमें लिखी बातें माननी चाहिए। चर्च की तालीमात को छोड़ दें। बाइबल में लिखा है हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आने वाले हैं, इन पर यकीन रखते हैं तो ठीक, वरना आप एक अच्छे ईसाई नहीं कहलाएं। तो मेरी आपसे यही दरख्वास्त है कि आप घर जाकर मजीद पढ़ें। उम्मीद है आपको इसकी हकीकत मालूम होगी। नाज़रीन, आज की वीडियो के बारे में आपकी राय क्या है? कमेंट सेक्शन में जरूर आगाह कीजिए। अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।